أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میں امام جامعہ دودھ رحمہ گاندرب ہوں میری طرف سے اہلین گاندرب کو پیار بڑا سلام جیسا کہ آپ حضرات اس وقت سے بخوبی واقف ہیں کہ ایک مہلک بیماری COVID-19 کرونا وائرس نے پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لیا ہے اور ہماری وادی کشمیر کو بھی متاثر کیا ہے چونکہ علماء کرام اور حکومت وقت سمیت گاندربل ضلع انتظامیہ نے اس بیماری کی روک تھام کے لیے متعدد تدابیر اور ہدایات مشتر کیے ہیں جن میں قابل ذکر اقدامات گھروں میں نماز کا اہتمام کریں چونکہ علماء کرام کا ایک متفقہ فتویٰ صادر ہوا ہے کہ وبا کی بیماری کی صورت میں نماز گھروں میں ہی محدود رکھیں جیسا کہ حرمین شریف میں بھی اس وقت اس کے اطراف و جواب میں اس کے قرب و جوار میں نمازیں گھر میں ہی پڑھی جاتی ہیں اور مساجد میں صرف اذان پر اکتفا کیا جاتا ہے اس کے علاوہ بھیڑ بھاڑ والی جگہوں سے پرہیز کریں اور جو مذہبی سماجی خاندانی اجتماع ان کا بھی اجتماع کریں تاکہ کسی بھی ناخوشگوار واقعے کو اپنے آپ کو نقصان پہنچانے کا موقع نہ ملے حالات کا تقاضا ہے کہ ہم اپنی طرف سے پوری کوپریٹ کریں وقتی گورنمنٹ کو بھی ضلع انتظامیہ کو بھی کہ وہ اس نیک فعل میں نیک کام میں ہم ان کا ہاتھ جائیں اس پہ ان کی بھی بلائیے اور ہماری بھی بلائیے خیر الناس من فی ناس قول نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بہتر آدمی وہ ہے جو وہ کام کرے جسے عوام الناس کو فائدہ پہنچے. وما علینا البلاغ.